تاجدارِ مدینہ کے جلوے جن کے دل میں سمائے ہوئے ہیں، تاجدارِ مدینہ کے جلوے جن کے دل میں سمائے ہوئے ہیں، دور رہ کر وہ قرب آشنا ہے، دور رہ کر وہ قرب آشنا ہے، دل مدینہ بنائے ہوئے ہیں، اور جن کو ان کی توقع نے پالا، ان کی رحمت نے جن کو نوازا، ان گداہوں سے کیا پوچھتے ہو، ان گداہوں سے کیا پوچھتے ہو، وہ زمانے پچھائے ہوئے ہیں، تاجدارِ مدینہ کے جلوے جن کے دل میں سمائے ہوئے ہیں، دور رہ کر وہ قرب آشنا ہے، دل مدینہ بنائے ہوئے ہیں، اور 30 پاروں میں جو کچھ لکھا ہے سر بسر سیرت مصطفیٰ ہے، ان کی سیرت میں جو ڈھل گیا ہے، ان کی سیرت میں جو ڈل گیا ہے، اس پہ رحمت کے سائے ہوئے ہیں، تاجدارِ مدینہ کے جلوے جن کے دل میں سمائے ہوئے ہیں، دور رہ کر وہ قرب آشنا ہے، دل مدینہ بنائے ہوئے ہیں۔